अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मरिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हमारे प्यारे पाकिस्तान ने भी क्या किस्मत पाई है कि वो पाकिस्तान जो 1960 में चाइना, सऊदीया और दीगर रियासतों को कर्जे दिया करता था, आज की ताकतवर तरीन रियासतें जो हमें दिखाई देती हैं, कभी वो पाकिस्तान की निस्बत बहुत कमज़ोर हुआ करती थीं और पाकिस्तान इस ज़बरदस्त पोजीशन में होता था, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन इस कदर मजबूत थी कि हम चाइना, सऊदीया और दीगर रियासतों को कर्जे दिया करते थे। बाहर के ममालिक से अमीर घरानों के बच्चे खूब पैसा खर्च करके पाकिस्तान क्वालिटी एजुकेशन लेने के लिए आया करते थे, जो आज हम देखते हैं और बल्कि पिछले 30, 35, 40 साल से हम देखते हैं कि यहाँ से लोग अमेरिका, बरतानिया तालीम हासिल करने के लिए जाते हैं। एक ऐसा निज़ाम जो इमरान खान जिसका अक्सर जिक्र करते हैं कि 1960s में पाकिस्तान का क्या दौर था और आज पाकिस्तान का क्या हाल हो गया, और शायद जो इमरान खान की बड़ी ज़बरदस्त कन्विक्शन थी कि हम पाकिस्तान का निज़ाम बदल सकते हैं, अगर मैं वज़ीर आज़म बन गया तो मैं पाकिस्तान के निज़ाम को बिल्कुल ठीक कर सकता हूँ, वो शायद इसलिए कि उन्होंने पाकिस्तान का वो गोल्डन टाइम पीरियड देख रखा था। अब मसला ये है कि इमरान खान साहब का जो ख्याल था कि वो आएंगे तो वज़ीर आज़म बनेंगे, तो जैसे जैसे वो इस्लाहात करना चाहेंगे वैसे वैसे वो अवामी मफाद में इस्लाहात करते चले जाएंगे और निज़ाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा ना हो सका। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल मैं आपको आज देती हूँ और ये बड़े दुखी दिल के साथ, बड़ी तकलीफ के साथ मैं ये बात करूँगी कि कैसी अजियतनाक बात है कि एक ऐसा ईमानदार शख्स पाकिस्तान को इतने सालों बाद कोई ऐसा लीडर मिला है जो पाकिस्तान को अपने घर की तरह जिसकी फिक्र करता है, सोचता है, अगले इलेक्शन की बजाय अगली जनरेशन्स के लिए फैसले कर रहा है। वो बहुत मुश्किल तरीन, इंतहाई टफ डिसीजंस भी वो इसलिए ले रहे हैं, हालांकि बहुत हाई पॉलिटिकल कॉस्ट है कुछ फैसलों की, लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान पॉलिटिकली अनपॉपुलर फैसले भी इसलिए ले रहे हैं ताकि वंस एंड फॉर ऑल सिस्टम सीधा हो सके। लेकिन आयरनी देखिए आप कि कल इमरान खान ने जो क्रिमिनल लॉ की एक तरमीम मंजूर करवाई अपनी काबीना से, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में जो क्रिमिनल केसेस हैं उनको हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान पर फ़र्ज़ होगा कि वो 9 महीने के अंदर अंदर, 9 मंथ्स के अंदर अंदर उन क्रिमिनल केसेस का फैसला करें। और अगर उन्होंने बर वक्त इसका फैसला ना किया और इसकी कोई मुनासिब वजह भी ना बता सके तो फिर जाहिर है कि उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और यही इन्होंने एक बड़ा अच्छा काम ये किया है कि सिर्फ जजेस पर इसको नहीं मौकूफ रखा, बल्कि प्रोसिक्यूशन को भी इसमें रोप इन कर दिया है कि अगर कोई प्रोसिक्यूटर भी केस को जानबूझकर लटकाएगा, इल्तवा का शिकार करेगा, तो उसको भी जवाबदेह होना पड़ेगा कानून के आगे। और ये एक ऐसी ज़बरदस्त मास्टर स्ट्रोक था कि जिस पर सब ने उनको शाबाश दी, चाहे कोई इमरान खान से सियासी तौर पर मुत्तफिक हो या फिर उनसे इख्तलाफ रखता हो। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि चलें, ये जो कुछ सियासी जमातें हैं इन्होंने तो जाहिर है कि अपना ये मिस करते हैं वो टाइम जिसमें खाता था तो खिलाता भी था वाला था सिलसिला। फिर इसमें कई सहाफ़ी हजरात हैं जिनको अब टोकरी ग्रुप भी कहा जाता है, जो टोकरियां लेकर, लिफाफे लेकर खुश रहते थे कि ठीक है, एज लॉन्ग एज हमारा पेट भर रहा है, हमारे बच्चे बाहर पढ़ने के लिए जा रहे हैं, हमें सारी फैसिलिटीज़ मिल गई हैं जो हम कभी तस्वुर भी नहीं कर सकते थे कि पाकिस्तान में हम ऐसी लेविश ज़िंदगी गुजार सकते हैं सहाफ़त करते हुए। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि मुल्क का ये कैसे बेड़ा गर्क करते हैं, हमारे इंटरेस्ट सर्व होने चाहिए। उन सबको तो मिर्चें लग रही हैं कि ये इमरान खान क्यों इस तरह की लेजिस्लेशन ला रहे हैं, और सो मच सो कि ये जो औरत मार्च आंटियां वैसे बड़ा शोर मचाती हैं कि जी हमें पाकिस्तान की ख़वातीन के हुकूक की बड़ी परवाह है और हम पाकिस्तान में ख़वातीन को सिक्योर करना चाहते हैं। अब जब इमरान खान एक कानून ला रहे हैं कि भाई आप 4 माह के अंदर अंदर ज्यादती के जो रेप के केसेस हैं इनका भी फैसला ज़रूरी करना होगा, क्रिमिनल केसेस हैं इनको भी 9 माह के अंदर अंदर निपटाना होगा, जो प्रोसिक्यूटर ढील लेता हुआ दिखाई देगा कि वो टाल मटोल कर रहा है, केस को किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचा रहा और जिम्मेदारान का तयन करके उनको सजा की तरफ नहीं लेकर जा रहा, सिलसिला रुक रहा है उस प्रोसिक्यूटर की वजह से, तो उसको भी आंसरेबल होना पड़ेगा कानून के आगे। और अगर कोई जज साहब टाल मटोल करेंगे तो उनको भी आंसरेबल होना पड़ेगा। अब इस बात पर इनको इस कदर मिर्चें लग चुकी हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, अंदाज़ा करें आप कि वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जिसका काम है कि वो अवामी मफाद में पिटिशंस लेकर आए, अवामी मफाद में खड़ी हो, वो बेशर्मों की तरह इस बात पर खड़े हो गए कि हम इस तरमीम को मुस्तरद करते हैं,
ہم ایسا بالکل بھی نہیں ہونے دیں گے. ہم کوئی یہ نہیں مانتے کہ عمران خان حکومت کہہ رہی ہے کہ 9 ماہ کے اندر اندر ججز فیصلہ کریں. ہم اس بات کو نہیں مانتے. دوسرا انہوں نے شاندار کام یہ کیا جی کہ نواز شریف صاحب کی جو تاحیات نااہلی ہے، اور اس میں جہانگیر ترین صاحب کا بھی کیس وہ جان بوجھ کے لے آئے ہیں روپ ان کر کے، تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ یہ صرف نواز شریف کے پٹھو بن کے حرکت کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے ان کو جہانگیر ترین سے کیا، ان کا تو اصل مقصد نواز شریف کو سیو کرنا ہے. تو وہ اب یہ ایک اپیل دائر کر رہے ہیں کہ جی ہم نواز شریف کو ان کی جو تاحیات نااہلی ہے اس کو ریووک کروائیں گے، اور آئندہ بھی کسی پر تاحیات نااہلی کا فیصلہ آتا ہے تو اس کو بھی یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اپیل میں جا سکے. تو یہ جان بوجھ کر بالکل نواز شریف صاحب کے ہدایات کے مطابق قانون کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں، قانون کے ہی رکھوالے. اور اس میں آپ کو ایک دلچسپ بتاتی چلوں، ایک انکشاف کیا ہے آفتاب باجوہ صاحب نے، جو کہ سابق سیکرٹری بھی رہ چکے ہیں، پاکستان کی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے فعال ممبر بھی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ احسن بھون صاحب جو کہ کٹر نون لیگیے ہیں اور یہ صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، انہوں نے نواز شریف صاحب سے ابھی ریسنٹلی ملاقات کی ہے انگلینڈ میں، اور جیب گرم کی ہے، پیسے پکڑے ہیں ان سے اس حرکت کے لیے. اور اب وہ نواز شریف کا وہ جو ان کی گاڑی میں فیول ڈال دیا ہے میاں صاحب نے، اب وہ اس کے بلبوتے پر گاڑی چل رہی ہے، اور وہ پاکستان میں یہ قانونی ڈیزاسٹرس جو ہے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرنا چاہتے ہیں، تاکہ آئندہ بھی کوئی مجرم اول تو پکڑا ہی نہیں جاتا، لیکن اگر کسی طاقتور مجرم کو قانون کے نرغے میں لے بھی آیا جائے تو اس کو کوئی سوال کرنے کی جرت نہ کر سکے اور اس کی سزا کو بھی چیلنج کیا جا سکے. تو یہ حالات ہیں. اور پھر یہ کہ جو کتنے لوگ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ جی، اور بالکل درست شکوہ کرتے ہیں سمیت میرے آپ کے، ہم سبھی بات کرتے ہیں کہ جب تک پاکستان کا کرمنل جسٹس سسٹم درست نہیں ہوگا، جب تک مجرموں کو پکڑے جانے کا اور سزا پانے کا یقین نہیں ہوگا، تب تک یہ نظام نہیں سدھر سکتا. تو اس پر سیاسی طور پر تو ہر کوئی بیان دے دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہونا چاہیے، لیکن اب جب عمران خان نے ایک تاریخی اقدام اٹھایا ہے، ایک ایسی کرمنل لاء میں امینڈمنٹ لا کر کہ جس میں 9 ماہ کے اندر اندر تمام کرمنل کیسز کا فیصلہ کرنا ہوگا، ریپ کیسز کا فیصلہ 4 ماہ کے اندر کرنا ہوگا، تو اس پہ بدقسمتی دیکھیں اس ملک کی کہ ہماری ہی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لوگ اٹھ کر صرف اور صرف نواز شریف کو بچانے کے لیے، ایک تو ان کی نااہلی کے خلاف جو نااہلی کا فیصلہ ہے، تاحیات نااہلی کا، اس کے خلاف جو ہے اپیل میں چلے گئے کہ اس کو وہ میاں صاحب کو حق ملنا چاہیے کہ وہ اس کے اگینسٹ ایک اپیل کر سکے. اور دوسری بدقسمتی کی بات یہ کہ جی کرمنل کیسز کو 9 ماہ کے اندر اندر نہ نمٹایا جائے. کیوں؟ کیونکہ انہی کے پھر جو کمپلیسز ہیں، یہ جو مجرم نواز شریف اور زرداری نے اتنے سالوں میں تیار کیے ہیں، چاہے وہ آپ سندھ سے عزیر بلوچ پکڑ لیں، یہاں سے گلو بٹ سے لے کے کون کون ان کا مجرم نہیں ہے جو ان کے ساتھ نہ ملا ہو. اور سو مچ سو وہ ناصر بٹ جو نواز شریف کے پیچھے آپ کو اکثر دکھائی دیتے ہیں، لنڈن سے جتنی بھی ان کی پکچرز آتی ہیں، ویڈیوز آتی ہیں، اس میں ناصر بٹ آپ کو بہت ایکٹیولی نظر آتے ہیں چلتے پھرتے. وہ پاکستان کی کتنی ہی جیلوں کو مطلوب ہیں، وہ کتنے ہی قتل کر کے بھاگے ہوئے ہیں، لیکن قاتلوں کی اور مجرموں کی پشت پناہی کر کے یہ جو اپنا سیاسی پہیہ چلانے والی جماعتیں ہیں، یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گی کہ عمران خان اس نظام کو ٹھیک کر سکیں. اور اس نظام کے اندر بیٹھے ہوئے نواز شریف زرداری کے جو ایسے کرپٹ عناصر ہیں، ان کے پالے ہوئے عناصر، بالخصوص نواز شریف کے عدلیہ میں جو لگائے گئے پودے ہیں، جو آج تناور درخت بن گئے ہیں، وہ پاکستان کے قانون کو ہی پاکستان کے مفاد کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو یہ فیصلہ عوام کرے گی کہ کیا یہ لوگ پاکستان کی ریاست کے دوست ہیں یا دشمن ہیں. اور یہ جو بڑا عمران خان کو یہ ہاتھ نچا کر کہتے ہیں کہ آپ نے کیا کر لیا اتنے سالوں میں، کیا آپ نے 3 سال میں کر لیا، تو یہ پاکستان کی عوام نے آج دیکھ لیا ہے کہ عمران خان جس مجرم پر بھی کہتا ہے کہ ہاتھ ڈالو، اس کو پکڑو، قانونی ادارے اول تو خیر سے ہمت نہیں کرتے. جو اگر کر بھی لے، نیب یا ایف آئی اے اگر چلو ہمت کر بھی لے کسی طاقتور مجرم پر ہاتھ ڈالنے کی، تو وہ سٹے لے کر آ جاتے ہیں. اور اب یہ نیا تماشا ہے کہ کسی مجرم کو اگر آپ تاحیات سزا دے دیتے ہیں تو اول تو وہ 50 روپے کے سٹیمپ پیپر پر میاں صاحب قانون کو منہ چڑھاتے ہوئے چلے گئے، اور اس نظام کو انہوں نے وہ جس طرح وہ کیا ہوتا ہے، آپ چھلی کے دانے لیتے ہیں نا، تو آپ ایسے جو اخبار کا ٹکڑا ہوتا ہے جس میں وہ پیک کر کے آپ کو دیتا ہے چھلی والا یا چنوں والا، وہ آپ پھینک دیتے ہیں نا چنے کھانے کے بعد. تو میاں صاحب نے بھی اس نظام کو یوں کر کے ابیوز کیا، وہ کاغذ کا ٹکڑا انہوں نے وہ پھینکا 50 روپے کا سٹیمپ پیپر. لیکن اب اس کے اوپر
سونے پر سہاگا یہ ہے کہ ان کی تاحیات نااہلی کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ بہت انفارچونیٹ بات ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے غیرت مند لوگ ہیں، جو ہر قسم کی سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کر نواز شریف، زرداری، عمران خان، فضل الرحمان، کسی کی بھی محبت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستانی ریاست کے انٹرسٹ کو جو ہے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، اس کو مقدم رکھتے ہوئے کھڑے ہوں گے اور ان کے خلاف ایک پاکستانی عوام کی آواز بن کر آگے آئیں گے۔ آفتاب باجوہ صاحب نے تو اعلان کیا ہے آج، ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب، وہ بھی سپریم کورٹ کے کافی مایہ ناز وکیل ہیں، انہوں نے بھی آج یہ ساری تفصیل کچھ میرے پروگرام میں شیئر کی، اور پتہ چل رہا ہے کہ کچھ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لوگ سپریم کورٹ ان لوگوں کے خلاف جا رہے ہیں جو اس کو نون لیگ کی یونین بنا رہے ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو۔ آئی وش دیم آل دا بیسٹ۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔